سردار ریاض محمود خان میرا جی کوئسچن ہے ریگارڈنگ جی نوکریاں ریلوے کی جی میرا علاقہ ہے راجن پور ڈسٹرک وہاں 21 نوکریاں دی گئی ہیں کوئی میرٹ نہیں ہوا ادھر 1.5 لاکھ روپے لے کے انہوں نے نوکریاں وہاں بانٹی ہیں اور کسی کو بھی نہیں ملی وہاں نوکریاں جو ہمارے پی ٹی آئی والے تھے وہ روتے رہ گئے ہیں وہ ہمارے آسرے میں بیٹھے رہ گئے کہ میرٹ ہوگا وہاں کوئی میرٹ نہیں ہوا 21 نوکریاں دی گئی ہیں وہ 150 روپے پہ اور 1.5 لاکھ روپے میں انہوں نے نوکریاں بیچی ہیں ڈی ایس ہے جو اے این ہے انہوں نے بیچی ہیں یہ میرے پاس لسٹ ہے اگر یہ کہیں میں ان کو لسٹ بھی پروائیڈ کر دوں گا جس نے پیسے دیے ہیں جس نے لیے ہیں جنہوں نے ان کا ڈیل کروایا اس کا بھی نام دے دوں گا یہ سارا فراڈ ہوا ہے ریلوے میں کسی کو کوئی میرٹ میں نہیں ملی پر حبیب صاحب اس کے اوپر انکوائری کریں پراپر بالکل آپ انکوائری کریں جی ہم